میرے سارے مسلمان بھائیوں کو جو کل سے رمضان کا مہینہ شروع ہو رہا ہے اس کے لیے میں بہت بہت مبارکباد دیتی ہوں. اور میں یہی دعا کروں گی کہ جو بھی ہمارے دعا ہے, جتنا بھی ہمارے یہ پورے ایک مہینہ میں ہمارے دعا ہوتے ہیں, وہ سارے آپ کے قبول ہو جائے اور سب کو خوشحالی ملے. اور پرٹیکولر تلنگانہ ریاست کے ڈیولپمنٹ کے لیے, ہمارے نظام آباد کے ڈیولپمنٹ کے لیے آپ سب بھی دعا کیجیے. ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم سب کو مل کے سنہرے تلنگانہ بنانے کے لیے اس رمضان کے پاک مہینے میں دعاؤں کی سب کی آپ کی ضرورت ہے.